الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. जहां तक ऑप्शन हो बचो। मेरे कहने का मकसद यह है कि जितनी है लंबी चादर अपने पैरों को उतना ही फैलाओ। अल्लाह से जंग करने से बचो। अल्लाह से जंग करोगे तो मेरे भाइयों अल्लाह की कसम जीत कभी नहीं हो सकती, फना हो जाओगे। ये जिंदगी पैसे होते हुए अजीरन हो जाएगी और अल्लाह ताला इस कदर अजीरन कर देगा कि आप अल्लाह ना करे कभी खुदकुशी की सोचे। मैं बिला ताखीर फजीलत शेख मोहम्मद शमीम फौजी हफीज़ुल्लाह अलैह आई प्लस टीवी मुकर्रर साहब को मैं मुअद्दबाना दरख्वास्त करता हूँ कि अपने ख्यालात का इजहार करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाई व सय्यदिल मुरसलीन وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأحل الله البيع وحرم الربا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم। मोहतरम सदर इजलास स्टेज पर तशरीफ़ फरमा बहुत ही काबिल एहतराम आमाइदीन जमईयत व जमात दीनी मिल्ली भाइयों बावकार मिल्ली नौजवानों अज़ीज़ बच्चों और मुआज़्ज़ज़ पर्दानशीन ख़वातीन मिल्लत, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर किस्म की बड़ाई और किब्रियाई का मुस्तहिक है, उसकी तौफीक ही से तमाम कार्य खैर अंजाम पाते, उसी का ये भी एक हिस्सा है। अल्लाह जज़ाए खैर दे हमारे और आप सब के हर दिल अज़ीज़ मुकर्रर, जो देखने में तो बूढ़े लगते हैं लेकिन अज़्म व हौसला बड़ा जवान था, बताइए वो कौन है? अब्दुल्ला उमरी साहब। अब अगर उन्होंने किसी तालिबे इल्म से वक्त ले लिया है तो ये उनकी खाकसारी है, वरना ये उनका हक बनता है। अल्लाह इस पर उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए। अल्लाह हम सब को भी जो बातें हमने सुनी हैं उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। मौजू बिला तमहीद के सूद और उसकी मुख्तलिफ शक्लें, अल्लाह ताला मुझे इस मुख्तसर और महदूद वक्त में उसकी वजाहत की तौफीक अता फरमाए।
میرے بھائیو، ابھی برادر فاضل فضیلۃ الشیخ محمد ہارون سنابلی حفظہ اللہ، جو سنابل میں ہمارے سینئر رہے ہیں، انہوں نے اتفاق اور اتحاد اس موضوع پر بڑی پرمغز تقریر فرمائی. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہماری جمعیت اور جماعت کے اکابرین و عمائدین کو اسلامی اصولوں کی بنیاد پر ان کے دلوں کو اللہ تعالی ملا دے، تاکہ امت کا یہ کارواں خوش اسلوبی کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو نبھائے. آپ دیکھیے، یہاں اختلاف انسان انسان سے کیے ہوئے ہے اور ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار نظر آ رہا ہے، لیکن اس سے بڑی بات ایک یہ ہے کہ آج کی اس ترقی یافتہ دور میں انسان نے اللہ سے جنگ چھیڑی ہے. امت محمدیہ کا فرد اللہ سے جنگ چھیڑ دی ہے اس نے. بہت سارے لوگ، مجھے نہیں معلوم کہ آپ میں سے بھی بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے یہ جنگ چھیڑی ہوئی ہے. میری مراد شاید آپ سمجھ رہے ہوں. قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں. سود ایک ایسا جرم ہے، انٹرسٹ ایک ایسا گناہ ہے جس کے کرنے والے کے لیے اللہ نے فرمایا. سورہ بقرہ سورت نمبر 2 آیت نمبر 278 میں، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، کہ اگر سودی لین دین سے نہیں بچ رہے تو تم اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ٹھان رہے. بتاؤ میرے بھائیو، کیا ہمارے سماج میں آج ایسے انسان نہیں پائے جاتے جنہوں نے اپنے آپ کو سود میں لت پت کر رکھا ہے، اللہ سے جنگ ٹھانی ہوئی؟ لیکن کیا ہم جنگ کر سکتے ہیں؟ بولو، کر سکتے ہیں بھائیو اللہ سے جنگ؟ ایک واقعہ میں تازہ ترین آپ کو سناتا ہوں. اللہ سے جنگ کا حشر کیا ہوتا ہے؟ ممبئی کے ریجن کرلا میں ابھی ایک سال پہلے ایک جوڑے کی شادی ہوئی، مطلب میاں بیوی بھی بنے. رہتے بستے کچھ دنوں میں پتا چلا، بیوی نے بتایا کہ ہمارے گھر والے، ہمارے امی اور ابو نے فلاں فلاں لوگوں کو پیسے دیے ہوئے ہیں، اچھا خاصا اس کا سود آتا ہے بیٹھ کر کے. جتنی تنخواہ آپ کو نہیں ملتی اتنے ہمارے ابو اور امی گھر بیٹھ کر کے کماتے، اور میں نے بھی لگا رکھا ہے، مجھے بھی کچھ ملا تھا. اس خاتون نے کہا، لیکن شوہر، اس کے اندر کم سے کم اتنی دینداری تھی کہ اس نے کہا یہ تو حرام ہے، سود حرام ہے. تو اس نے کہا سود حرام ہے؟ ہاں حرام ہے. لیکن وہ خاتون ایک ایسے گھرانے کی تھی جس کا نام تو مسلمان تھا، پر اس نے ہائر ایڈوکیشن لیا اور اسلام اور دین کے نام پر والدین نے کچھ نہ سکھایا. اس موضوع کو لے کر ایک لمبے عرصے تک اس کے شوہر نے سمجھایا، لیکن آخری دم تک وہ خاتون نہ مانی. جانتے ہیں کیا ہوا؟ یہی وجہ، یہی سبب ایک بڑا سبب بن گیا، دونوں کے رشتوں میں دراڑیں آ گئیں. شوہر نے سال بھر سمجھایا، بات سمجھ میں نہیں آئی کہ پیسے لے لو، سود ہمیں نہیں چاہیے، یہ اللہ سے جنگ کرنا ہے. لیکن جب انسان نے بات نہ مانی تو اس نے کہا اب میں آپ کے ساتھ اور زیادہ نہیں رہ سکتا. دونوں میں انبن ہوئی، طلاق ہوئی. آج وہ خاتون، اس نے اپنے شوہر سے الگ ہونا گوارا کر لیا، لیکن اس نے
سود کو نہیں ترک کیا. کیا ہوا جانتے ہیں؟ آج وہ ایک کال سینٹر کی ایک ملازمہ ایک امپلائی بن گئی. کال سینٹر کی دوسرے لفظوں میں پراپرٹی بن گئی. اور آپ اندازہ لگائیے ایک خاتون جو کال سینٹر کی ملازمہ ہو کیا بیتتی ہوگی اس پر, اس کے عزت و آبرو کے ساتھ کیا کچھ نہ ہوتا ہوگا. بس اللہ تعالی ہمارے سماج کی بہو بیٹیوں کو ایسی لعنت سے بچائے. سود کی مار ہے یہ, اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں. آج وہ اپنے شوہر سے اس کے در و دیوار سے جدا ہو کر کال سینٹر کے در و دیوار سے اور اس کی دیواری میں جا کر اپنے عزت و عصمت کا سودا کرتے ہوئے پبلک پراپرٹی بن گئی. کیا اللہ سے جنگ کر سکتے ہیں؟ تو میرے بھائیو میں تفصیل میں نہ جا کر آپ کو بتاؤں گا کہ سود جتنے بھی طرح کا ہے سب حرام ہے. ایک سود ہے جس کو کہتے ہیں رب الفضل, کہ سونا چاندی گیہوں جو نمک اور کھجور, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام لیا سنن ابن ماجہ کی 2254 نمبر کی حدیث ہے, علامہ البانی نے صحیح قرار دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ سونے کو سونے سے نہ بیچا جائے, چاندی کو چاندی سے نہ بیچا جائے, کھجور کو کھجور سے, جو کو جو سے, گیہوں کو گیہوں سے, نمک کو نمک سے نہ بدلا جائے, مگر دو کنڈیشنوں, یدم بے یدن مسلم بے مسل, جتنا دو اتنا ہی لو, اور ہاتھوں ہاتھ یہ سودا ہو تبادلے کا. اب مثال کے طور پر اگر آپ ٹاٹا کا سالٹ ہے نمک ہے ایک پیکٹ بڑا اچھا خوبصورت پیکنگ ساری چیزیں, آپ کسی ایک عام سے بیوپاری کے پاس جاؤ جو کسی سالٹ کی کان سے بغیر صاف کیا ہوا لے کر چلا آیا بیچ رہا ہے اپنے ٹھیلے پر رکھ کر, اور بولو کہ یہ ٹاٹا کا ایک کلو نمک لے لو مجھے دو کلو دے دو اس کے بدلے, تو یہ حرام ہے. یہ کیا ہے بولو؟ اور آپ حج کرنے گئے اور آپ نے کہا میں اجوا کھجور لے لیتا ہوں, میں تاجر ہوں ممبئی یا انڈیا جاؤں گا, ایک کلو اجوا کھجور اتنی فضیلت ہے, سات اجوا کھجور صبح کھا لو شام تک نہ نظر بد نہ جادو نہ ٹونا کوئی چیز اثر نہیں کرے گی. صحیح سلام, میں اس کی فضیلت بیان کر کر کے ہندوستان کے ویپاریوں سے کہوں گا لے لو ایک کلو اجوا اور مجھے اس کے بدلے دے دو پانچ کلو سکری, تو بولو بھائی وہ جائز ہے؟ ایک ہی جنس ہے کھجور دونوں ہیں, بس ایک سکری اور ایک اجوا ہے. اگر بھلے آپ اجوا لے کر آئے ہو بڑا مہنگا ہے بڑا قیمتی ہے لیکن ایک کلو کے بدلے ایک ہی کلو سکری آپ کو ملے گی, اس سے زیادہ اگر لیتے ہو تو سود ہے, وہ منع کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم لوگ پیسوں کا تبادلہ کرتے ہیں, انڈیا سے ہم جاتے ہیں سعودی تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا روپیہ لے لو ہمیں ریال دے دو, اور وہاں سے ریال لے کر کے کما کر آتے ہیں تو انڈین گورنمنٹ سے ہم کہتے ہیں کہ بھائی تبادلہ کرتے ہوئے ہمیں روپیہ چاہیے تو روپیہ دے دو. تو بتاؤ بھائی یہ دونوں روپے ہیں کیا آپس میں تبادلہ کرتے ہوئے کمی بیشی جائز ہے کہ نہیں؟ بولو بھائیو, ریال اگر انڈین روپے سے چینج ہو رہا ہے تو کمی بیشی ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے, اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ماجہ کی اس حدیث میں کہا, عبادہ بن سامت کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہم جو کو گیہوں سے, گیہوں کو جو سے, کھجور کو نمک سے, نمک کو کھجور سے, سونے کو چاندی سے, چاندی کو سونے سے بدلیں بدلیں, کمی بیشی بھی جائز ہے. ظاہر سی بات ہے کہ ایک کلو چاندی آپ دے رہے ہو تو سونا آپ اس کے بدلے بہت تھوڑا سا ملے گا, یا ایک کلو ملے گا نہیں نا, ظاہر سی بات. کھجور اور نمک کا تبادلہ ہے تو ٹھیک ہے, کھجور اجوا آپ نے دیا آپ 10 کلو نمک لے لیجئے, جائز ہے حلال ہے, اس لیے کہ جنس بدل گئی. جنس کا اگر ایکسچینج ہو رہا ہے تب اس میں کمی بیشی جائز نہیں ہے, لیکن اگر جنس کا تبادلہ دوسری جنس سے ہو رہا ہے, ایک چیز کا
खजूर का नमक से, गेहूं का जौ से, तो उसमें कमी बेशी हो सकती। ऐसे ही अगर आप रियाल ला करके, डॉलर लाकर इंडिया इंडियन रुपीस ले रहे हो तो जायज है कम और ज्यादा। लेकिन यहां पर समझने की चीज है, क्योंकि दोनों का वैल्यू अलग अलग, जैसे सोने और चांदी का। अगर आपका इंडियन रुपया फट गया, 2000 की नोट आ गई है, फट गया, नंबर भी बहुत मुश्किल से दिखाई दे रहा है और बोर्ड लगा हुआ है फटे नोट चेंज किए जाते हैं। आप जब गए तो दुकान वाले ने कहा कि 2000 की नोट फटी है आपकी, मैं आपको इसके बदले 1500 दूंगा और 2000 मुझे आप दे दीजिए। आपने कहा चलो ये तो रद्दी की टोकरी में जा रही थी, मुझे 1500 मिलने को मिल रहा है तो मैं दे देता हूं 2000 की नोट और इसके बदले 1500 अच्छी नोट्स ले लेता हूं। नहीं नहीं, जायज है। बोलो भाइयों, खामोशी, ये नाजायज है। आप कह रहे होंगे इसके पीछे लॉजिक क्या है। मेरे भाइयों मैं पूछता हूं मजबूरी क्या है। अब यहां रुपया रुपये से, इसी तरह रियाल रियाल से, डॉलर डॉलर से अगर आप चेंज करोगे तो उसमें कमी बेशी जायज नहीं। अगर आप करोगे तो वो सूद है। आपका रुपया भले से फटा है, जाइए RBI के पास, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, शायद आपको पता ना हो, आप मालूमात ले लीजिए। आप ये फटी नोट वहां जमा कीजिए, आपको पूरा 2000 मिलेगा। आप 200 की नोट ले जाए, फटी है, आपको पूरा 200 मिलेगा। आप ये गलती ना करें। आप बैंक में ले जाएं, बैंकों में भी ऐसे काउंटर खुल गए हैं, आपकी फटी नोट वहां जमा कीजिए और आप उसके बदले पूरा का पूरा पैसा ले लीजिए। गवर्नमेंट आपको देने को तैयार है, आप क्यों अपनी मजबूरी पेश कर रहे। तो एक ही नोट एक ही मुल्क की, उसमें कमी बेशी जायज नहीं। लेकिन दूसरे मुल्क की नोट, उससे अगर तबादला है तो जैसे सोने और चांदी के आपस में तबादला करते हुए कमी बेशी जायज है, ऐसे ही कमी बेशी जायज और आप ले रहे हैं दे रहे हैं, जायज है। अच्छा, तो ये हो गया रिबल फजल कि कोई जिन्स देकर उसी जिन्स का ज्यादा वसूल किया जाए, जायज नहीं। दूसरा है सूद रेबन नसिया, जिसको रेबल कर्ज कहते हैं, कि आपने कोई जरूरतमंद है आया कि भाई मुझे पैसा चाहिए, तो आपने कहा कि ठीक है मैं ये 1,00,000 रुपया आपको दूंगा, लेकिन ये 1,00,000 रुपया भी मुझे 1 साल के बाद वापस चाहिए और इसके ऊपर मुझे 20,000 और दे देना। साल भर के लिए दे रहा हूं ना, 2 रुपया भी 1 रुपया भी अगर वो 1,00,000 से ज्यादा मांग रहा है, दे रहा है कर्जा 1,00,000 और मांग रहा है 1,01,000 रुपया, तो मेरे भाइयों बोलो ये 1 रुपया जो एक्स्ट्रा ले रहा है ये क्या है, क्या है? सूद। जायज नहीं, हराम है। अल्लाह ने ऐलान फरमा दिया सूरह बकरा सूरत नंबर 2 आयत नंबर 275, وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसने बय को, खरीदने और बेचने को हलाल किया और सूद को हराम कर दिया। अल्लाह ने हर तरह का सूद हलाल है, चाहे वो रिबल फजल हो, चाहे वो रिबन नसिया हो। लेकिन क्या कीजिएगा ऐसे भाइयों का जो कहते हैं मुसलमान है, कहते हैं मौलाना हम बैंक से कर्ज लेते हैं, बैंक हमें 5,00,000 रुपये 10,00,000 रुपये देती है हमारी अपनी क्रेडिट को देखकर, तो हम लेके आते हैं, हम बिजनेस करते हैं, कमाते हैं, तरक्की करते हैं, तो अगर हम बैंक का सूद उसको पे कर दें, 5,00,000 लौटा दें और उसके अलावा 50,000 और दे दें, तो आखिर हर्ज क्या है? हमने भी तो कमाया, हमने भी तो फायदा हासिल किया, आखिर क्या हर्ज है इसमें? कुछ लोग ये शोशा छोड़ते हैं, कौन? अपने मुसलमान भाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती। लेकिन आओ मेरे भाइयों, मैं आपसे पूछता हूं कि क्या सारे लोग कर्ज जो लेते हैं सबके सब बिजनेस करने के लिए लेते हैं? नंबर एक, नहीं। कुछ लोग कहते हैं हमें घर बनाना, कुछ लोग कहते हैं हमें शादी करनी, कुछ लोग कहते हैं हमारे घर खान पान का नहीं उसका इंतजाम करना, तो ये लोग कहां से लाके 50,000 देंगे? कहां से लाएंगे? इन्होंने तो बिजनेस में नहीं लगाया। और नंबर दो, जब आपको बिजनेस के लिए बैंक ने लोन दिया इंटरेस्ट बेस पर, तो बताओ क्या उसने गारंटी दी थी कि जहां भी लगाओगे जादू किया हुआ, जादुई पैसे हैं ये, जहां लगाओगे फायदा आएगा नुकसान नहीं होगा? बोलो क्या ये गारंटी बैंक ने दी थी? कोई दे सकता है क्या? इस धरती पर कोई है जो फ्यूचर
فیوچر کی آپ کو گارنٹی دے کہ یہ پیسے جو آپ لے کر جا رہے ہو صرف فائدہ ہی ہوگا، نقصان نہیں ہو سکتا ہے؟ ایسا کوئی نہیں، کوئی بینک ایسی گارنٹی آپ کو نہیں دے سکتا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ بات کہاں سے درست ہے آپ کی کہ بھائی ہم نے کمایا، ترقی کیا؟ کتنے ایسے لوگ، آپ سود کی تباہ کاریوں کا جائزہ لے لیں، لوگوں نے سود پر گاڑیاں نکالی اور اپنا قسط نہیں پے کر پائے، گورنمنٹ آئی اور اس نے گاڑی اٹھایا لے کر چلی گئی۔ آپ نے گھر سود پر لون پر لیا لیکن قسطیں نہیں پے کر پائے تو آ کر کے آپ کے گھروں پر تالے لگا دیے، کسی اور نے نہیں، انہیں گورنمنٹ کے کرمچاریوں نے۔ آپ نے دکان لون پر لی، آپ سود نہیں پے کر پائے، آپ کی دکان لاک کر دی گئی۔ یہ ساری چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں، سود کی تباہ کاریاں ہیں۔ آخر کیوں اپنے آپ کو اللہ سے جنگ کرنے پر ابھار رہے ہیں؟ میرے بھائیوں، کیا اس جنگ میں ہمارا بھلا ہو سکتا ہے؟ نہیں، اللہ سے ڈریے، اللہ سے ڈریے۔ اللہ نے سود کو قرآن کریم کی تقریباً 8 آیات کے اندر تفصیل سے بیان فرمایا ہے اور اس کو حرام قرار دیا۔ سورہ بقرہ سورت نمبر 2 کی آیت نمبر 275، 276، 277، 278، 279، 5 آیتیں کنٹینیو۔ سورہ آل عمران سورت نمبر 3 کی آیت نمبر 130، سورہ نساء سورت نمبر 4 کی آیت نمبر 161، سورہ روم سورت نمبر 30 کی آیت نمبر 39، 8 آیتیں آپ جا کر کے کبھی موقع نکال کر پڑھیے۔ یہ جو شوشے آپ نکالتے اور اٹھاتے ہیں اور سود جیسی حرام چیز کو جائز سمجھ بیٹھتے ہیں، میرے بھائیو، اللہ نے الٹیمیٹم دیا ہے، ایسا الٹیمیٹم شاید آپ کو کسی اور گناہ پر ملے۔ کیا انسانوں، اگر تم سود کی حرمت کے بارے میں جاننے کے باوجود اب بھی یہ لین دین بند نہیں کرتے ہو تو سن لو، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ تم نے چھیڑی۔ کون ہے میرے بھائیو جنگ کرنے کو تیار؟ ہے کوئی؟ بینک میں پیسے بہت آ رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں نا مولانا بڑی کمائی ہو رہی ہے، گھر بیٹھے ہمارے یہاں لاکھوں روپے آ رہے ہیں، اس لیے کہ ہم نے فلاں فلاں کو اتنا دے رکھا ہے، سود آ رہا ہے۔ اللہ نے کیا کہا؟ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 276 میں اللہ سود کو مٹاتا ہے، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اور صدقہ و خیرات کو بڑھاتا ہے۔ کیسی لوجک ہے بھائی؟ بینک میں آئے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ گھٹ رہا ہے، برباد ہو رہا ہے، اور ہم خرچہ کریں جیب سے نکال کے، تجوری سے نکال کریں تو بڑھے، یہ لوجک کیسے؟ کوئی ایمان والا ہی سمجھ سکتا ہے، اللہ سے ڈرنے والا ہی سمجھ سکتا ہے۔ آپ پڑھیے، اللہ نے اس کی تفسیر سورہ روم کی آیت نمبر 39 میں دیے، وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ، وما آتیتم من زکاة تریدون وجہ اللہ فاولئک ہم المضعفون، کہ جو کوئی آدمی سود دیتا ہے تاکہ مال میں بڑھوتری ہو، اضافہ ہو، اللہ کیا نہیں بڑھ سکتا، اللہ کے ہاں اسے تباہ ہونا ہے، برباد ہونا ہے۔ لیکن اگر تم زکات دیتے ہو، خرچ کرتے ہو، تجوریاں اور جیب کھول کر رکھتے ہو، لیتے دیتے رہتے ہو، تو سن لو تمہیں کو ڈبل ٹبل ملنے والا ہے، فاولئک ہم المضعفون، اللہ تعالیٰ تمہیں بڑا چڑھا کر دے گا۔ کیسے بھائی؟ تیسری آیت سنیے، خرچ کرنے والے کو ملے گا اور بینک میں کھینچنے والے کو سود، اللہ تعالیٰ اسے دفن کر دے گا، اللہ برباد کر دے گا۔ آپ دیکھ لیجئے، جن لوگوں نے اپنے آپ کو سود میں ملوث کر لیا، ان کی زندگی کا آپ جائزہ لے لیجئے۔ اللہ نے ایسی ایسی زمینی آسمانی بلاؤں میں گرفتار کر دیا ہے، زندگی اجیرن ہو گئی ہے، چھن گیا ہے چین و سکون زندگی کا، حالانکہ پیسے موجود ہیں، رات کو نیند نہیں آتی جب تک وہ گولیاں نہ کھا لے۔ کیوں؟ اس لیے کہ صحیح مسلم 1598 نمبر کی حدیث سے پڑھیے، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ، اللہ کی رحمت سے دور ہو، لعنت کا مطلب اللہ کی رحمت سے دوری، اللہ کے رسول نے لعنت فرمائی کہ ایسا انسان رحمت سے دور ہو جو سود کھانے والا، سود کھلانے والا، سود کی گواہی دینے والا اور سود کو لکھنے پڑھنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ کھانے کھلانے کی بات اس لیے آئی ہے کیونکہ عام طور سے لوگ کھانے ہی کے لیے، پیٹ کے لیے سب کرتے ہیں، اس لیے کھانے کا ذکر یہاں مانا ہے، لینا اور دینا اتنا گھناؤنا جرم ہے کہ اس کی گواہی دینا تک اللہ نے منع کیا،
گواہ بھی نہیں بن سکتے آپ, لکھا پڑھی رجسٹرار بھی نہیں بن سکتے. بہت واضح ہے معاملہ. سودی بینکوں میں ملازم بننا بولو جائز ہے؟ بولو بھائیو, بہت کلیئر ہے. آپ گواہ بھی نہیں بنیں گے, آپ لکھا پڑھی کرنے کے لیے اس کے رجسٹرار یا کلرک بھی نہیں بنیں گے. بالکل واضح ہے. وَكُلُّهُمْ سَوَاءٌ, لینے دینے والا ہو یا گواہی دینے والا ہو یا لکھنے پڑھنے والا ہو, سب کے سب گناہ میں برابر ہیں. اب اللہ کی رحمت سے دوری کیا مطلب ہے؟ بیوی بچے گستاخ بن جائیں گے آپ, نوکر چاکر باغی ہو جائیں گے آپ کے, سماج اور سوسائٹی کی نگاہوں میں نفرتیں اللہ بھر دے گا. آپ کی یہ زندگی سماج میں رہتے ہوئے تنہائی کا شکار آپ ہو جائیں گے. بتاؤ کیا یہ زندگی عذاب سے کم ہے؟ اللہ کی رحمتوں سے جب ہم دور ہوں گے, اللہ رب العالمین یہ لعنتیں مسلط کر دے گا. اس کی رحمت سے جب ہم دور چلے جائیں گے تو دنیا کے لوگ آپ سے نفرت کرنے لگیں گے. کہاں جاؤ گے آپ؟ یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہوگا. اور آج دیکھ لیجئے ایسے گھروں کا حال جن کے یہاں روپے پیسے درہم و دینار ہی سب کچھ ہے, چاہے جہاں سے آئیں, حلال طریقے سے آئیں, حرام طریقے سے آئیں, سود کے ذریعے سے آئیں, ربا کے ذریعے سے آئیں, کہیں سے آئیں, آنا چاہیے. ایسے لوگوں کی زندگی کا, ان کے گھرانے کا جائزہ آپ لے لیجئے. اور میرے بھائیوں, میرے جوانوں, اگر آپ نے بینک کی نوکریاں اپنائی ہیں اس لیے کہ آپ نے بی بی اے کیا ہے, آپ نے ایم بی اے کی ڈگریاں لی ہیں, تو سن لو, اپنے آپ کو جتنا جلدی ہو سکے اس سے الگ کر لو. کیوں؟ یہ ایسا گناہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, سنن ابن ماجہ, کتاب التجارات 2274 نمبر کی حدیث ہے, علامہ البانی نے صحیح قرار دیا. کیا ہے؟ الربا 70 حوبن, سود کے 70 درجے ہیں. کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کتنے درجے ہیں؟ 70. سود کا جو گناہ ہے اس کے 70 درجے ہیں الگ الگ. ایسرھا ان ینکح الرجل مع امہ, سب سے کم ترین درجے کا گناہ سود کا یہ ہے کہ انسان اپنی ماں سے جا کر نکاح کر لے اور ایک ہی بستر پر اس کے ساتھ سوئے, اپنا منہ کالا کرے. مجھے میرے سامنے لا کر حاضر کرو کوئی بڑا سے بڑا بگڑائل جوان, سماج کا بہت ہی دوشی انسان, کیا بولو دنیا کا بگڑا ہوا انسان ہو کر بھی وہ اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا چاہے گا؟ برداشت کرے گا وہ؟ اگر اتنا بڑا بگڑا ہوا انسان بھی اپنی ماں کے ساتھ اس چیز کو برداشت نہیں کرتا ہے, میرے جوانوں کہاں ہو؟ ایک طرف اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کی بات ہے اگر سود میں ملوث ہو, اور دوسری طرف اگر نہیں بچتے ہو تو کم ترین درجے کا گناہ یہ ہے کہ اپنی ماں کے ساتھ نعوذ باللہ زنا کرنے جا رہے ہیں. کیا آپ نے اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کی؟ کیا آپ اس سے توبہ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کچھ ہمارے جوانوں کے ذہنوں میں ڈاؤٹ ہے, وہ کہتے ہیں ہم نے یوٹیوب پر بہت ساری ویڈیو سنی ہے جس میں ہے کہ آپ ہندوستان میں رہتے ہو تو آپ کے لیے سود جائز ہے, دارالحرب ہے یہ. سنا میرے بھائی کسی نے؟ کوئی ہے؟ کہتے ہیں دارالحرب ہے. پہلی بات, یہ دارالحرب نہیں ہے, اسے سمجھ لیں اچھی طرح. جمہوری ملک ہے, آپ کی گورنمنٹ سے معاہدے ہیں, آپ کا مسلم پرسنل لا ہے, آپ کے اپنے قوانین و ضوابط ہیں, آپ کو عبادت کرنے کی پوری چھوٹ ہے. یہ دارالسلح ہے میرے بھائی, دارالحرب نہیں. دوسری بات, کہتے ہیں کہ آپ ٹیکس دیتے ہو تو آپ کے لیے سود حلال ہے. اسی امت کے علماء کا کہنا ہے, ہمارے نوجوان پیش کرتے ہیں, دیکھو ہم نے یوٹیوب پر سنا ہے ہم ٹیکس دیتے ہیں تو ہمارے لیے سود حلال. میں آپ سے پوچھتا ہوں, مجھے بتائیے کہ کیا سود دینے کے بعد زکات آپ سے معاف ہو جاتی ہے؟ بولو. تانڈور کے اس نیشنل گارڈن میں بیٹھے ہوئے میرے بھائیوں, میری بہنوں, بتاؤ کیا ٹیکس دینے پر زکات معاف ہے؟ بولو. نہیں, آپ کو دینا ہے تو پھر آپ کی اسپیشلٹی کیا رہی؟ ٹیکس تو غیر مسلم بھی دیتا ہے, ہندو دیتا ہے, کرسچن دیتے ہیں, جوز دیتے ہیں, سناتن دھرمی اور جینزم کے ماننے والے دیتے ہیں. میرے مسلمان بھائیوں, آپ کی اسپیشلٹی کیا ہے؟ آپ نے ٹیکس دے کر جو مجبور کیا جاتا ہے جس کے لیے آپ کو, اسلامک گورنمنٹ ہوتی تو شاید آپ کے لیے جبری وصولی نہ ہوتی. میں مانتا ہوں کہ آپ سے زبردستی وصول کیا جاتا ہے,
آپ کے ہاں جو چیز لاگو ہے وہ زکوٰۃ ہے، لیکن یہ چیز دے کر آپ کہو کہ ہمارے لیے سود حلال ہے اس لیے کہ فتویٰ علماء کا ہے، تو میں یہ کہوں گا میرے بھائیو، ٹھیک ہے کچھ لوگ اس کے قائل ہوں گے، لیکن یہ تو الٹی گنگا بہانا ہے، یہ فلسفہ اسلام کا فلسفہ نہیں ہے، ایسے فلسفی نہ بنو نہ ایسے فلسفیوں کے فیور میں آؤ، ورنہ تمہیں ایک انڈا تین دکھائی دے گا، مانو گے ایک کو تین؟ اسی طرح کے فلسفی تھے، بیٹھے ہوئے تھے دو، بیچ میں ایک انڈا رکھا ہوا تھا، ایک نے دوسرے سے پوچھا کہ کتنا انڈا ہے، کتنا انڈا ہے؟ تو اس نے کہا کہ تین انڈے، کہا کیسے؟ اس کی منطق دیکھیے، کہا تین انڈے اس طرح سے کہ ایک تو ہمارے سامنے رکھا ہوا ہے، میں دیکھ رہا ہوں، اس کو دیکھ کر میرے ذہن میں ایک انڈا پیدا ہوا ہے، اور تم بھی تو دیکھ رہے ہو اسے، ایک انڈا تمہارے ذہن میں بھی پیدا ہوا ہوگا، تین ہو گئے۔ پاس پڑوس میں کوئی آدمی سن رہا تھا، تو وہ آیا اور بیچ والا انڈا اٹھا کر لے گیا، کہا میں اسے بوائل کر کے کھا لوں گا، آپ کے یہاں جو انڈے ہیں وہ آپ لوگ کھا لینا۔ اس طرح کے فلسفوں میں اللہ کے لیے مت پڑھو میرے جوانوں، اپنی مجبوریاں اپنی ضرورتیں اس انداز میں مت پیش کرو کہ اللہ سے تمہیں جنگ کرنا پڑ جائے۔ لیکن یہاں بہت سارے سوالات ہوتے ہیں، وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن منتظمین نے اسی کے لیے یہ موضوع دیا تھا کہ آج کے زمانے میں بہت ساری لائف انشورنس اسکیمیں آتی ہیں اور ہمیں دی جاتی ہیں، ملتی ہیں، ہندوستان کے باسی ہونے کے ناطے کیا ہم اسے لے سکتے ہیں؟ سن لیجئے، بہت تفصیل کا وقت تو نہیں، لیکن لائف انشورنس کی بیمے کی جتنی اسکیمیں 99.99% آپ دیکھ لیں، میں غلو نہیں کر رہا ہوں، اٹ از بیسڈ آن انٹرسٹ۔ ہوتا کیا ہے، اب میڈی کلیم کو لے لیجئے، میڈی کلیم آپ لوگ جانتے ہیں نا کہ بھائی میڈیکل لائن میں انشورنس کرائیے، کبھی آپ کی فیملی کو ایکسیڈنٹ ہو جائے، آپ کو ہو جائے، تو اگر ایکسیڈنٹ کیس میں اتنا انجرڈ ہو گئے آپ کہ آپ کو 2 لاکھ 4 لاکھ 6 لاکھ کی ضرورت ہے آپریشن میں، تو بینک آپ کو دے گا، جہاں آپ نے انشورنس کیا ہے وہ کمپنی آپ کو پے کرے گی، حالانکہ شاید آپ نے ابھی قسطیں جو بھری ہیں صرف 50,000 آپ کا پیسہ جمع ہوا۔ تو لوگ کہتے ہیں میڈی کلیم بڑا اچھا ہے نا، بڑے بڑے آپریشن اس میں ہماری سہایتا ہو جاتی ہے، اچھا یہ غلط کیسے؟ ایک مثال میں دے رہا ہوں کیونکہ ٹائم نہیں ہے ساری اسکیموں کو میں بتاؤں۔ یہ میڈی کلیم، اس کی اسکیم لے کر کمپنی آتی ہے اور کہتی ہے آپ ماہانہ 2,000 روپیہ بھرو، یا 4,000 یا 5,000 جو بھی، اور جب کبھی ایسا ہو جائے آپ کے ساتھ یا آپ کی فیملی کے ساتھ، جو بھی خرچ ہوگا ہم برداشت کریں گے، بس ہر مہینے بھرتے رہو۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر آپ یہ 2,000 کر کے 5,000 کر کے بھرتے رہے، آپ میاں بیوی، اور زندگی بھر آپ کے ساتھ کوئی حادثہ نہیں ہوا، بولو کیا 1 روپیہ بھی آپ کو واپس ملنے والا ہے کمپنی کی طرف سے؟ بولو بھائیو، ملے گا؟ نہیں ملے گا، ایک پیسہ نہیں ملے گا۔ اور اگر جمع کر لیا آپ نے ابھی 50 سے 1 لاکھ روپیہ، اور اللہ نہ کرے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، آپ کو 4 لاکھ کی ضرورت پڑی، تو کمپنی نے لا کر حاضر کر دیا، یہ لیجئے 4 لاکھ، اور اس کا کوئی بدلہ آپ کو نہیں دینا۔ ایک طرف آپ کا فائدہ یہاں ہو رہا ہے، اور پہلے والے کیس میں کہ آپ زندگی بھر حادثات سے بچے رہے، اللہ نے آپ کو بچا کر رکھا، آپ کا پورا پیسہ اس کمپنی میں چلا گیا، 1 روپیہ بھی آپ واپس نہیں مانگ سکتے۔ بولو خسارہ ہے کہ نہیں آپ کا؟ لا ضرر ولا ضرار، اسلام نے ایک قانون دیا ہے، نہ نقصان پہنچاؤ نہ نقصان اٹھاؤ، حرام ہے میرے بھائیو یہ چیز۔ اس لیے لائف انشورنس کی اسکیموں پر اس کی طرف مت دوڑو، اللہ سے جنگ کرنے جا رہے ہو۔ کہتے ہیں کہ بینک والے آئے، کہا کہ آپ کے یہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے، تو آپ کو تو جہیز دینا ہوگا، تو آؤ فارم بھر دو، ہر مہینے 2,000 کر کے دیتے رہے نا، 15 سال 20 سال کے بعد شادی کرو گے نا، ابھی سے فارم بھر دو، 2,000 بیٹی کے نام پر جمع کرتے رہو، جب 15 سال کی 20 سال کی بیٹی ہو جائے گی، شادی کی باری آئے گی، جو پیسہ آپ کا جمع ہوگا اس کا ڈبل ہم دیں گے۔ کتنا جہیز دینا ہے، کتنا جہیز دینا ہے، لو اور دو، اللہ آپ خوش ہو جاتے، بڑی اچھی بات ہے، ہر مہینے 2,000 ہی تو دینا ہے، میں جمع کرتا رہوں گا۔ میرے بھائیو، آپ نے جمع کیا،
اپنی زندگی میں 2000 کر کے 10-15 سال اور آپ کے لیے مثال کے طور پر 2,00,000, 4,00,000, 5,00,000, 6,00,000 جیسی اسکیم رہی ہو, آپ کا اپنا پیسہ ہے, اس کا ڈبل آپ کو وہ دے رہی ہے 6,00,000 اور جو آپ نے دیا اس سے ایکسٹرا, یہ کیا ہے؟ بولو کیا ہے؟ یہ حرام ہے, سود ہے. ہم سے, آپ سے, ان سے, تیسرے سے, چوتھے سے, پانچویں سے, سب سے وصول کر کے رکھ کر یہ انٹرسٹ کی بنیاد پر تقسیم ہو رہی ہے. اس لیے لائف انشورنس کی اسکیموں سے بچو, یہ تمام کی تمام سود پر کسی نہ کسی طرح ڈیپینڈ ہیں, یہ اسلامک نہیں ہے. اچھا, یہاں پر ایک سوال ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں مسلمان بینکوں میں پیسہ جمع کر دیں تو مولانا آپ بھی تو وہاں لائن لگا کر کھڑے رہتے, کھاتا کھلاتے, آخر بینکوں میں سود آتا ہے نا, تو کیا آپ اللہ سے جنگ نہیں کر رہے ہو؟ سنو, دو چیزیں ایسی ہیں, دو چیزیں جن کو علماء اسلام نے, علماء حق نے کنسیڈر کیا ہے کہ امید ہے اللہ سے یہ مجبوری آپ کی کنسیڈر کر لی جائے, اس لیے آپ کو یہاں کے بینکوں میں کھاتہ کھلانا پڑ رہا ہے کہ آپ کے پاس کوئی اسلامک بینک ہے ہی نہیں, کوئی آپشن ہے میرے بھائیو؟ یو ہیو نو آپشن ایٹ آل. آپ دیکھ لو, کوئی اسلامک بینک کا آپشن ہے ہی نہیں آپ کے انڈیا کے اندر. میں مبارکباد دوں گا انہیں جو لوگ بینکوں سے دور رہ کر اپنے آپ کو بچا کر اپنی تجوریوں میں رکھ کر اپنی زندگی بسر کریں اور چلے جائیں, بڑے اچھے لوگ ہیں, یہ ان کا تقویٰ ہے. لیکن آج اس طرح سے بندھن میں, سسٹم میں آپ کو باندھ دیا گیا ہے کہ اس اکاؤنٹ کے بغیر بہت ساری ضروریات زندگی آپ کو نہیں ملیں گی. دیکھ لیجیے آپ سسٹم, مجھے تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے. تو یہ کھاتہ کھلانا آپ کی مجبوری ہے. آج تجوری میں بھی آپ اگر پیسہ رکھتے ہو کہ مجھے نہیں رکھنا ہے, کل کو مافیا گروپ گھوم رہے ہیں, آئیں گے دن دہاڑے یہ گن بردار ہو کر آپ کے سر پر, آپ کے ماتھے پر اپنی گن رکھ کر چابی لے لیں گے, دن دہاڑے کھول کر پیسے آپ کے لے کر چلے جائیں گے اور آپ دیکھتے رہ جاؤ گے کیا کرنا ہے آپ کو. ایسے میں بینکوں کا کھاتہ کھولنا مجبوری ہے. تو ہمارا مشورہ یہ, بہتر یہ ہے کہ آپ کرنٹ اکاؤنٹ کھولیے, اس میں بھی سود یقیناً ہوتا ہے لیکن آپ کو شو نہیں کیا جاتا, شاید معاملہ تھوڑا سا ہلکا ہو جائے. یہ آپ کے تقوی کی پہچان ہے کہ آپ نے کوشش کر کے اپنے لیے کھلوا لیا. لیکن اگر مجبوری ہے کہ انڈیویجول کا کرنٹ اکاؤنٹ نہیں کھلتا, آپ نے سیونگ کھلا لیا, تو اتنا احتیاط رکھیے کہ جب 2-3 مہینے پر آپ انٹری کروائیں اپنی پاس بک میں, تو جتنا سود آیا ہے انٹرسٹ آپ مارک کر لیں, پیسے نکالیں, لے جا کر کسی سوشل ورک میں لگا دیں اور اللہ سے کوئی ثواب کی امید, بولو, رکھنی چاہیے؟ نہیں, بس اللہ سے دعا کیجئے, اللہ مجھے چھٹکارا لینا ہے تو مجھے اس کے عذاب سے بچا لے. یا کسی انڈیویجول کو آپ دے دیجئے جو اس کا مستحق آپ کو نظر آتا ہو, انڈیویجول کو بھی دینا جائز ہے, جو واقعی غریب محتاج, اسے قطع نظر کہ وہ مسلمان ہے غیر مسلم ہے کوئی ایشو نہیں, جی اپنے آپ کو اس سے بچا لیجئے, لیکن آپ اس کو بینک میں بھی نہ چھوڑیے. کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں بینک سے نکالنا ہی نہیں, بولا نہیں نہیں, آپ ذرا سروے کرو, پتہ لگاؤ, یہی آپ کے پیسے جمع کر کے آپ کے خلاف استعمال کیے جائیں گے اور ہو رہے ہیں. بہت سارے بھائیوں نے ایسا کیا کہ درخواست دے دی, ہمیں سود نہیں چاہیے, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے تقوی کو کنسیڈر کرے اور معاف کر دے, لیکن ہوا یہ رہا ہے کہ وہی پیسے ہمارے خلاف اگر استعمال ہونے لگیں, ہمیں ستایا جائے اسی کا سہارا لے کر, میرے بھائیوں ہم کیسے برداشت کریں گے؟ اس لیے نکالیے, کسی بھی ضرورت مند کو دے دیجیے یا سوشل ورک میں لگائیے, وہاں پر مت چھوڑیے, اللہ سے دعا کیجیے اللہ ہمیں معاف فرما دے, ہمیں اس سے ثواب کی کوئی امید نہیں. اچھا, دوسری ایک مجبوری اور جو ہمارے سامنے, ہم کروڑ پتی یا لکھ پتی ہیں, ہم نہیں مطلب ہم سب, اگر اللہ نے کسی کو بنایا ہے, وہ چاہتے ہیں اپنی گاڑی میں گھومیں, اپنی گاڑی میں دعوتی کام کے لیے جائیں, تو گاڑی لیتے ہوئے اس وقت تک آپ اس کو روڈ پر نہیں چلا سکتے جب تک انشورنس کا پیپر نہ ہو, ہے یا نہیں صحیح بات میرے بھائی؟ جی, یہاں پر ہمارے جاوید بھائی تانڈور کے ہوں گے شاید, انہیں پتا ہو گاڑی, کیونکہ وہ ٹرانسپورٹ لائن کے ایک اچھے ذمہ دار ہیں, گورنمنٹ سرونٹ ہیں, انہیں یہ قوانین اچھی طرح پتا ہے. آپ گاڑی چاہے نیو لو یا پرانی لو, آپ اس وقت تک چلا ہی نہیں سکتے جب تک انشورنس کا پیپر آپ نہیں لیتے. یہ ایک مجبوری ہو گئی, اس کو علماء نے کہا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے, اللہ نے آپ کو
جو ہے اگر طاقت دی ہے اپنی گاڑی لیجئے, کوشش کیجئے کہ آپ لیتے ہوئے سود کا سودا مت کیجئے. جیسے کمپنیوں سے جو گاڑی نکالتے ہیں لوگ, اس میں قسطوں میں کہتے ہیں کہ قرضہ لے لیں گے تو یہ ہمارے لیے فائدہ مند رہے گا, تو اس طرح سے مت گاڑی نکالیے. آپ نیو بھی نکالیے, آپ وائٹ نکالیے, آپ ایک ساتھ پیسہ جمع کر سکتے ہیں, اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے, کمپنی سے آپ گاڑی لے کر کے آئیے نیو برانڈ. لیکن اگر ایسا آپ نہیں کر سکتے تو سود والی قسطوں میں مت جائیے. اس سے اچھا آپ دیکھیے, کسی ایجنٹ کو بول کر رکھیے دوسری سیکنڈ ہینڈ گاڑی, بھائی 2-4 مہینے چلی ہو ہمیں چاہیے, وہ ایجنٹ آپ کو لا کر دلائے گا. ایسے کسٹمر آپ کے پاس یا ایسے لوگ جو بیچنے والے ہوں گے, آپ وہ دوسری سیکنڈ ہینڈ گاڑی خریدیے, اچھی گاڑی اچھی کنڈیشن میں, آپ پورا پیسہ اس کا پے کر دیجیے. سود والا سودا نہ کیجیے جہاں تک آپشن ہے میرے بھائیوں, بچیے. جہاں آخری معاملہ ہو کہ اس کے بغیر چارہ نہیں, مثال کے طور پر آپ کے یہاں کریڈٹ کارڈ یوز ہوتا ہے اور ڈیبٹ کارڈ, دو کارڈ ہے نا, اے ٹی ایم کارڈ. ابھی فضیلت الشیخ ہمارے مقرر بزرگ عبداللہ عمری صاحب بتا رہے تھے کہ آپ اپنا اے ٹی ایم کارڈ مانگو تو آپ نہیں دو گے. اے ٹی ایم کارڈ ڈیبٹ کارڈ یہ صرف اتنے پیسوں کی اجازت آپ کو دیتا ہے جتنا آپ کے بینک میں ہے, لیکن کریڈٹ کارڈ جو حکومت نے نکالا ہے, آپ کے انڈیا کا کریڈٹ کارڈ, اس کے فارم میں یہ ایگریمنٹ آپ کرتے ہیں کہ اگر ہم یہ کارڈ یوز کریں گے اور ہم زیادہ سودے خرید لیں گے, کہ ہمیں پرمیشن دے رہی ہے, بینیفٹ دے رہی ہے گورنمنٹ, 50,000 ہے یا مثال کے طور پر 5 لاکھ ہے لیکن ہم نے 10 لاکھ کا سودا خرید لیا, کریڈٹ کارڈ سے آپ خرید سکتے ہیں. لیکن آپ اس میں عہد کرتے ہیں کہ اگر میں 40 سے 50 دن میں ریٹرن نہیں کر سکا گورنمنٹ کو تو اتنا پرسنٹ سود بھی پے کروں گا. تو میں اپنے بھائیوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ میرے تاجر بھائیوں, اگر معاملہ ڈیبٹ کارڈ سے چل جائے تو کریڈٹ کی طرف قدم نہ بڑھاؤ. ہاں, یورپین کنٹریز کے اندر کچھ بھائیوں نے بتایا کہ اٹ از کمپلسری فار ایوری بڈی ٹو ٹیک اٹ, اس کے بغیر آپ کی بزنس ہو ہی نہیں سکتی. وہاں معاملہ الگ ہے, وہاں کے مسلمان کے لیے فتویٰ وہاں کا مفتی الگ دے سکتا ہے اگر آپ کے لیے تجارت کے سارے راستے بند ہو جائیں. اسی طرح یہی کریڈٹ کارڈ آپ خلیجی ممالک میں دیکھیے, سعودی, دبئی وغیرہ کے اندر اٹ از انٹرسٹ لیس, سود لیس ہے وہاں پر. آپ وہاں کریڈٹ کارڈ لیجئے لیکن آپ کو کوئی سود نہیں پے کرنا ہے, جائز ہے, آپ وہاں استعمال کیجئے اگر آپ وہاں کے رہواسی ہیں. لیکن انڈیا کے اندر آپ ایگریمنٹ کر رہے ہو کہ میں سود دوں گا, سہمت ہوں اس سے, اگر میں 30 سے 40 دن یا 50 دن کے اندر نہیں لوٹا سکا آپ کا قرض, تو میرے بھائیوں اس ایگریمنٹ پر بھی ہمیں سائن نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک آپشن ہو بچو. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنی ہے لمبی چادر اپنے پیروں کو اتنا ہی پھیلاؤ. اللہ کے سے جنگ کرنے سے بچو. اللہ سے جنگ کرو گے تو میرے بھائیو اللہ کی قسم جیت کبھی نہیں ہو سکتی, فنا ہو جاؤ گے. یہ زندگی پیسے ہوتے ہوئے اجیرن ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس قدر اجیرن کر دے گا کہ آپ اللہ نہ کرے کبھی خودکشی کی سوچیں, اس لیے کہ آپ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے. آپ یہ کام مت کیجئے. تو یہاں پر ایک معاملہ اور ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں مولانا یہ آخری باتیں کہ ہم جب قرض لیتے ہیں گورنمنٹ سے تو ہمارا بہت سارا ٹیکس معاف ہو جاتا ہے, تو اچھا ہے نا, ٹیکس بچا لیتے ہیں ہم. ہم نے قرض لے لیا, قرض پہ گاڑی لے لی, قرض پہ گھر لے لیا, قرض پہ ہم نے دکان لے لی, تو گورنمنٹ کو ہم نے بتایا کہ بھائی میں مجبور انسان ہوں اس لیے قرض لینا پڑا, اس لیے میرا ٹیکس معاف کر دو, تو گورنمنٹ بہت سارا ٹیکس کم کر دیتی ہے یا معاف کر دیتی ہے. اچھا میرے بھائی, میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ کو یہ تدبیر بتائی گئی, آپ کا بیٹا اگر آپ کے کپڑے پر نجاست لگا دے, مثال کے طور پر پاخانہ کر دے, چھوٹا بچہ ہے, اور آپ اپنے بڑے بیٹے سے کہو کہ بیٹا آ ذرا اس پر پیشاب کر دے, یہ پاخانہ صاف کرنا ہے, اس نے کر دیا تو پاخانہ تو آپ کا صاف ہو گیا, آپ کے کپڑے سے وہ دھبے چلے گئے, گندگی صاف ہو گئی, لیکن آپ پاک ہو گئے؟ بولو پاک ہوئے؟ کیا کر رہے ہو میرے بھائی, گندگی کو گندگی سے صاف کر رہے ہو, کون سی عقل مندی ہے؟ اللہ نے سود لینے دینے سے منع فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لینے دینے سے منع فرمایا, آپ کہہ رہے ہو ٹیکس معاف کروانا ہے اس لیے مجھے قرضہ لینا پڑ رہا ہے, سودی قرض. کیا کر رہے ہو, اپنے پاخانے کو پیشاب سے دھلنے جا رہے ہو, کہاں کی عقل مندی ہے, کیسے پاک ہو جاؤ گے آپ؟
اس لیے ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. اور سن لو اللہ نے کیا کہا ہے. آپ پڑھیے سورہ بقرہ سورۃ نمبر 2 کی آیت نمبر 279. اللہ نے فرمایا ہے, یا اسی طرح اللہ رب العالمین نے دوسری اور جگہوں پر بھی فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. اے ایمان لانے والو اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقوی اپناؤ اور چھوڑ دو جو کچھ سود کا لین دین تم نے کیا ہے جو باقی رہ گیا ہے. ان کنتم مؤمنین, اگر تم ایمان والے ہو. چھوڑ دو اگر ایمان والے ہو, مطلب اگر تم لین دین آج بھی کر رہے ہو تو تم جائزہ لے لو کہ تم ایمان والے ہو کہ نہیں. اتنا بڑا گناہ ایمان اور کفر کا حد فاصل بن گیا ہے, لیکن اس کے باوجود میرے بھائیو آج ہم بہانے بنا کر کہ مولانا ہمیں گھر لینا ہے, مجبوری ہے, پیسے نہیں, 5 لاکھ ہیں, مجھے 10 لاکھ کا گھر لینا ہے تو آخر کہاں سے لاؤں. میرے مولانا مجھے گاڑی لینی تھی, میرے پاس 5 لاکھ ہیں لیکن یہ گاڑی 6 لاکھ کی ہے, مجھے 1 لاکھ نہیں مل رہا, کہاں سے لاؤں. مجھے تجارت اور بزنس کرنی ہے, میرے پاس 1 لاکھ ہے لیکن اس بزنس کو 5 لاکھ کم سے کم چاہیے. اے میرے مولانا بتائیے کہاں سے لاؤں, مجبوری ہے میری اس لیے میں ایسا کرنے جا رہا ہوں, بینک سے لون لے رہا ہوں. میرے بھائی مجھے بتاؤ اللہ نے کہاں یہ کہا ہے کہ بزنس کر کے ہی روزی کماؤ. 1 لاکھ ہے تو 1 لاکھ ہی کا بزنس کرو جو کر سکتے ہو, جاؤ ایسی بزنس کرو جو 1 لاکھ کے دائرے میں کر سکتے ہو, ورنہ کسی کے ملازم بن جاؤ. صحابہ نے تو یہودیوں کے ہاں بھی ملازمت کی ہے, صحابہ نے اہل کتاب کے باغیچے سینچ کر اپنی روزیاں کمائی ہیں. کسی سلمان فارسی کی تاریخ آپ پڑھ لو, کہاں یہ مجبوری ہے کہ آپ کو تجارت و بزنس ہی کرنا ہے, اس کے بغیر آپ کا کام نہیں چلے گا. اور میرے بھائیو یہ بات کہاں اللہ نے کہی ہے کہ جب تمہارا اپنا اونرشپ کا گھر ہوگا تب تمہاری عبادت قبول ہوگی. اس لیے جاؤ تم گھر خرید لو, تب نمازیں پڑھو, تمہاری عورتیں نمازیں پڑھیں, تب میں قبول کروں گا. ایسی کنڈیشن پورے قرآن میں یا حدیث رسول میں کہیں ہے؟ بولو نہیں. آؤ کرایہ کے مکان میں رہ لو, کرائے کے مکان میں زندگی گزار لو. آبا و اجداد نے کرایہ دے کر اپنی زندگیاں گزاری, اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اللہ کو پیارے ہو گئے, لیکن سود کی طرف قدم بڑھا کر انہوں نے اللہ سے جنگ نہیں کیے. آخر کہاں اللہ نے کہا ہے کہ گاڑی خریدو گے تبھی تمہارے دعوتی ٹورز قبول کیے جائیں گے, جب اپنے پلین میں جاؤ گے, اپنی فور ویلر میں جاؤ گے, اپنے بائک سے سفر کرو گے تو تمہاری تقریر مؤثر ہوگی, تمہاری دعوت مؤثر ہوگی. کہاں یہ بات موجود ہے؟ جاؤ کرائے پر لے لو. اگر معاملہ سود لینے دینے کا آتا ہے اللہ سے جنگ کرنے کے لیے قدم مت بڑھاؤ. آؤ چادر جتنی لمبی ہے قدم اتنے بڑھاؤ, یہ کوئی کنڈیشن نہیں. آپ بڑے سے بڑے تاجر ہو کر سوئی سے لے کر بڑے سے بڑا پلین بھی کہیں ٹرانسفر کرنا چاہتے ہو, کہیں بھیجنا چاہتے ہو, آپ کے لیے کرائے کے تمام سورسز اویلیبل ہیں. کہاں یہ مجبوری ہے کہ آپ کی اپنی گاڑی ہو تب آپ کی تجارت ہوگی؟ آپ کیوں آخر قرضے لے کر بینکوں کے قریب جا کر اور سود پے کر کے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اس سے جنگ کرنے جا رہے ہو اور اپنے آپ کو اس آگ میں جھونکنے جا رہے ہو؟ میرے جوان, میرے بزرگ, اگر آپ نے ایسا کیا ہے آؤ اپنے آپ کو بچا لو. اور سن لو, یہ لت اتنی عام ہو گئی ہے کہ آج انڈیا کا سروے ہے, ہر 10واں انسان اس لت میں لت پت ہے. انڈیا کا ہر 10واں باسی اس قدر یہ لت, اس لیے کہ علماء کے فتوے آ گئے. ایسے فتووں کا ساتھ مت دو, اللہ کے لیے اپنی آخرت نہ بگاڑو. اللہ تعالی ہم سب کو سود جیسے گناہ عظیم سے بچنے اور اپنے سماج کو بچانے کی فکر عطا فرمائے. اے اللہ اگر ماضی میں نہ جانتے ہوئے ہمارے اپنے گھروں میں سود کی یہ بات آ گئی تھی یا ہمارے جوانوں کی زندگی میں کہ وہ ملازمت اختیار کر بیٹھے تھے اور اس طرح بینکوں کے سپورٹر وہ بن گئے تھے, ان کا تعاون کرنے والے وہ بن گئے تھے, اللہ ایسے جوانوں کو تو حلال روزی عطا فرما دے. اور اللہ ان کے پرانے سود اور ان کی جو کمائیاں تھیں اللہ رب العالمین ان کے توبہ نسوح کے صدقے میں اللہ ان کے لیے حلال راہیں کھول دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.